अल्लाह हू अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला हदानल्लाह लक़द ज़ात रुसुल रब्बिना बिलहक़ सलावातुल्लाह तआला अलैहिम वअला कुल्लि मन इत्तबअहुम बिइहसानि इला यौमिद्दीन। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين। واجب التكريم أساتذة كرام اور عزیز طلبا و طالبات، جیسے میرے عزیز فرما رہے تھے کہ اللہ کے رسول کی مدد سنا ہم کیا بیان کریں، اللہ کے رسول کی مدد و ثنا تو خود اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے۔ اذ اللہ وثنا بالذی هو اهل فما مقدار ما یمدح الورا۔ مصر میں ہوئے ہیں، عمر بن فارض رحمۃ اللہ علیہ ولی ہیں بہت بڑے، وہ کہتے ہیں جب اللہ اپنے بندے کی خود تعریف کرے تو مخلوق کی تعریف کی کیا حیثیت رہ جاتی، کچھ نہیں۔ ہم ساری عمر بھی لگے رہنا تو اصل میں وہ مرزا غالب والی بات ہی صحیح ہے، غالب ثنائے خواجہ بیزدان گزاشتے ہیں کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد اس۔ ہم نے رسول اللہ کی تعریف اللہ بڑی چھوڑ دی ہے، وہی اپنے نبی کی شان جانتا ہے، جو جانتا وہی بیان کر سکتا، ہم تو سمجھ ہی نہیں سکتے کہ اللہ نے اپنے حبیب پاک علیہ السلام کو کتنے بلند مقام عطا فرمایا۔ ہم امتی کیا سمجھیں، ایک ایک حدیث پر لوگوں نے کتابیں لکھ دیں، ایک ایک روایت آپ کی جو ہے حکمت کے بولے ہزار ہزار مسئلہ علماء نے نکالا، اب بھی موتی ختم نہیں ہوتی۔ اس لیے ایسے نبی امی علیہ السلام کی شان میں بس خاموشی جو ہے نا وہی بہتر ہے۔ اصل بات کی طرف ہمیں آنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے کیوں ہیں، تو اس سلسلہ میں چند لمحوں میں چاہتا ہوں میری بچیاں بھی آپ طالب علم بھی سارے سنیں۔ بات وہ ہے جو مولانا جلال الدین رومی عالم اسلام کے بہت عظیم فرد ہیں، مثنوی ان کی قرآن کی جگہ لوگوں نے سمجھی، مثنوی ہے، معنوی ہے، مولوی، ہست قرآن در زبان پہلی کہ فارسی میں یہ قرآن ہی سمجھو، 24 جلدوں میں مولانا شریف ثانی رحمۃ اللہ نے اس کی شرح لی، سب لفظ بلفظ میں نے پڑھی ہے۔ تو رومی رحمۃ اللہ علیہ بہت سی باتیں چھوٹی چھوٹی حکایتوں کے پر آئے سمجھا دیتے ہیں۔ اب نبوت جو ہے نا اس کا مقام سمجھنے کے لیے نبی ہے کیا اور اس کی ضرورت کیا، کتنی اہم ہے پیغمبر کی شرح وہ باتیں ہیں کہ کچھ آپ جیسے طالب علم کشتی میں سوار ہو گئے، ہوا موافق تھی، موسم خوشگوار تھا، تو ملا سے کہہ رہے کہ بابا جی آپ نے نحو پڑھی ہے۔ اب بابے کو کیا پتا تھا کہ نحو کیا ہے، صرف کیا ہے، منطق فلسفہ، کچھ سوال کیے، بابا کہتا رہا نہیں بیٹا میں نے تو نام ہی نہیں سنے۔ مذاق اڑانے لگے کہ بابا جی آپ کی تو آدھی عمر جائے گی، آپ پھر دنیا میں کیا ہے۔ اتنے میں ہوا مخالف ہو گئی، طوفان آ گیا، کشتی غرق ہونے لگی، تو بابا جی نے پوچھا بیٹا آپ نے تیرنا سیکھا، کہنے لگے نہیں، تو وہ کہہ رہا کہ میری تو آدھی گئی تھی، آپ کی اب ساری گئی۔ تو اس لیے یقین جانے ہمارے یہ سارے علوم و فنون ہیں، یہ کالجوں اور یونیورسٹیوں ہم جو کہ پڑھتے ہیں، ان کو ہم غلطی سے علم کا نام دے دیتے ہیں اور یہ اس طرح بہت غلط استعمال ہو رہی ہے۔ لوگ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں کہ قرآن و سنت میں جو علم کی فضیلت ہے نا اس کو ان علوم پر منطبق کر دیتے ہیں۔ یہ فنون ہیں، بے قدری نہیں ان کی، انسانی زندگی کے لیے بالکل ضروری ہے کہ لوگ یہ چیزیں جو ہے ان کی واقفیت حاصل کریں، مگر یہ وہ علم نہیں جس کا اللہ کہتا ہے کہ تیرے پاس علم آیا، وہ علم جو ہے نا جس سے سیکھے بغیر ساری زندگی بیکار ہے، وہ پیغمبر کا علم، من بعد ما جاءکم العلم، وہ عام علم نہیں، اے نالج نہیں، دی نالج ہے، وہ خاص علم جو اللہ نے اتارا وہی کہہ دی۔ قرآن صرف اس کو علم کہتا اور اس کی حضور علیہ السلام کے ذریعے تبلیغ ہوئی ہے، اس کو بتایا کہ علم آنے کے بعد جو بھٹکیں گے ان کی کوئی نجات نہیں ہوگی، کوئی عذر نہیں سنا جائے۔ تو اس لیے میری بچیاں بچے سب سنیں کہ ہم سارا علم پڑھ لینا، دنیا جہان کی ڈگریاں حاصل ہو جائیں، دانشور بن جائیں، پی ایچ ڈی بن جائیں، کیا ہے وہ سادی کہتا ہے علم کراب حق نہ نمایاں جہالت اس، جس علم سے حق کا راستہ نہیں ملا، آدمی اپنی زندگی کا مقصد نہیں سمجھ سکا، یہ نہیں پتا چلا کس نے بھیجا، کیوں بھیجا، بعد میں کیا بنے گا، وہ علم نہیں ہے جہالت۔ علم اس کا نام ہے جس سے پتہ چلے کہ ہمارا آغاز کیا، کس طرح بنے۔ اب یہ جو ہے نا علم والے اسی میں پھنسے ہوئے ہیں کہ جرثومہ بائی چانس پیدا ہو گیا، نمی سے اس سے آگے پھر ارتقاء ہوتا رہا، کن بکواس میں پڑے ہوئے، اللہ کو نہیں مانتے جو مبدا ہے، کہاں سے آئے، اللہ نے پیدا کیا، وہ خالق و مالک،
کیوں پیدا کیا؟ اس معاش کے لیے کہ یہاں زندگی کیسے گزاریں. وہ مبدا تھا کہ ہمارا آغاز اللہ. کیسے زندگی گزاریں؟ رسول وہ نظام لے کر آتا کہ یہ کرنا یہ نہیں کرنا. ماد کہ جائیں گے کہاں؟ یہ آخرت, اس کی خبر دیتا. تین ہی علم اصلی, مبدا, معاش اور ماد. اگر یہ نہیں ہم سیکھ سکے تو کچھ نہیں سیکھا. یہ سارا کچھ ذرا سب بیکار ہے. اسی لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ چیختے رہے کہ یہ جن کو تم روم کہتے ہو, جن کے در پہ ہو کہ ڈگریاں مل جائیں سارا, یہ کیا ہے؟ وہ علم نہیں, زہر ہے حرار کے حق میں. جس علم کا حاصل ہے جہاں میں دو کفے جاؤ. برا نہ منائے, ہم سب لوگ پڑھتے ہیں کہ کچھ نوکری مل جائے, کچھ پیسے ملیں گزارا کریں, لیکن کسی نے ٹوکری اٹھا لی, کسی نے کتابیں بیچ لی. علم نہیں آیا کہ ہمیں پیدا کس نے کیا ہے, کیوں کیا ہے, بعد میں ہمارا انجام کیا ہوگا. یہ وہ علم ہے جو پیغمبر دیتا ہے. میں نے جو سورہ یونس کی آیت پڑھی نا, آپ نے سنا اس میں شفا اور لما فی الصدور کا ذکر ہے. قرآن پاک میں صرف ایک موقع ہے جہاں اس بیماری کا علاج ہے جس شعبہ سے آپ متعلق ہیں. یہ بھی کوئی بری بات نہیں. جسم بھی اللہ تعالیٰ کا عطیہ ہے, ہمارے پاس امانت ہے. اس کی حفاظت, اس کو تندرست رکھنا, یہ بالکل ذمہ داری ہے. اس لیے اس کے بارے میں پرہیز کیا ہے, حمیہ, یہ بھی تحقیق کی کہ ایسی چیزیں نہ کھاؤ جو انسان کو ہلاک کر دے. یہ زہر ہے, اور اسی طرح مٹی کھانا, دوسری چیزیں کیوں منع کی گئی کہ انسانی جسم کو نقصان پہنچاتی. یہ بھی انہوں نے جیسا دیکھا لیا کہ حقاً پیغمبر خدا فرماتے ہیں, یہ جسم بھی تمہارے پاس اللہ کی امانت ہے, یہ حق ہے. جس کے بارے میں آپ نے سنا کہ عبداللہ بن عمر العاص تو ہر روز روزہ رکھتے ہیں, ساری رات جاگتے ہیں. آپ نے فرمایا تیری آنکھوں کو بھی حق ہے آرام کرنے دے, جسم کو بھی ریسٹ کرنے دے, تیری بیوی کا حق ہے ملنے کے لیے جو آتے ہیں. دین سارے پہلوؤں پر زور دیتا, یہ یک رخاپن کہ تم صرف عبادتیں کرنے لگ گئے. تو یہ انسانی بدن جو ہے, اس کا جو علم علم الابدان, یہ بھی بہت اچھا, مگر اس کا ذکر صرف ایک موقع پر اللہ نے کیا, جو آپ حضرات کے استالوں میں بھی لکھی جاتی, جو ابراہیم علیہ السلام نے کہا ولذی ذا مرض فہو یشفی, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو میرا رب مجھے شفا دیتا. یہاں یہ جسمانی بیماری اور جسمانی علاج کی بات. ورنہ پورے قرآن میں آپ پڑھتے جائیں صرف ایک بیماری کا ذکر کرتا ہے, فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں بیماریاں. اور یہ آج بھی جو میں نے پڑھی اس میں بھی کہا, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى و رحمۃ للمؤمنین. حد کر دی اللہ تعالیٰ نے اپنی کلام کی تعریف میں, اور جو رسولہ لے کر آئے کہ نو انسان را پیام آخر. قرآن کوئی چھوٹی بات ہے, لوح محفوظ میں تھا, فرشتے حفاظت کر رہے تھے, شیاطین چھو بھی نہیں سکتے, وہاں قریب نہیں جا سکتے دفتر کے. وہاں سے جبریل امین لے کر آئے, اور وہاں بھی سورہ جن میں اللہ کہتا ہے آگے پیچھے فرشتوں کی گاردے میں لگا دیتا ہوں. یہ سرکاری خزانہ اگر اس میں ایک لفظ کی کمی بیشی ہو جائے تباہ ہو جائے دنیا. اتنی حفاظت سے اترتا ہے کلام کہ فرشتے آگے بھی ہوتے ہیں جبریل کے پیچھے بھی, اور اس وقت تک نہیں ہٹتے جب تک پیغمبر اس سے سن کر وہ صحیح حالت میں لوگوں تک نہیں پہنچاتا. پیرا رہتا ہے, رسل پیرا ہوتا کہ کلام الہی میں رد و بدل ہو گیا, مخلوق تباہ ہو جائے. یہ جسمانی بیماریوں کو کیا کسی نے بد پریزی کی, بچہ یہی ہوگا نا کہ مر جائے گا, موت پر خاتمہ ہو جائے گا. مگر وہ بیماری جس کا قرآن ذکر کرتا, دلوں کا روگ. آپ دیکھیں کہ جسم جو ہے باڈی, آپ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں, چند سالوں میں سیل پہلے ختم ہو جاتے ہیں, نئے آتے ہیں, سیل ختم ہو رہا ہے لمحہ بلمحہ, چھ سات سال کے بعد وہ آدمی رہتا ہی جو پہلے تھا جسمانی طور پر, مگر روح وہی رہتی بچپن سے لے کر. کوئی حافظہ کہ میں خدا ہوں یہ ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, اور مرنے کے بعد بھی اس کو بقا ہے, پناہ نہیں ہوتی. برو جاننے کے داد ان بادش نہ گیر, اللہ کہتا ہے جو ایک مرتبہ جان خدا نے دی واپس کیوں لے گا, نہیں واپس لیتا. شکل بدل جاتی ہے کہ وہ لباس پرانا اتار دیتی ہے, نئے روپ میں چلی جاتی ہے, مگر اگلی دنیا میں وہ بالکل اسی طرح ہوتی ہے جس طرح اس دنیا میں, اسی طرح شعور, اسی طرح عقل, ہوش, حواس. وہ سب جانتا کہ میں فلاں ہوں, یہ کرتا رہا ہوں, میرے فلاں عزیز تھے. بلکہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے خبر دی, جب کوئی مرتا ہے اور اس کی روح عالم ارواح میں لے جائی جاتی ہے نیک ہو گئے, تو پہلے جتنے گئے سب کو اطلاع ہوتی ہے, وہ ملنے کے لیے آتے ہیں, بھائی بہنیں باپ دوست سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. اور جیسے نئے آئے سے باتیں کرتے ہیں, وہ پوچھتے ہیں پھر کہ فلاں کا کیا حال تھا, فلاں ایک آباد دنیا, صرف ہمارے جغرافیہ میں وہ نہیں, کہاں ہے اللہ نے رکھا ہوا, ہم یہاں رہ رہے ہیں اس دنیا میں رہ رہے ہیں بالکل اسی طرح. تو اللہ کے رسول اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں جب وہ پوچھتے جاتے ہیں تو کسی ایسے کا ذکر بھی آتا ہے.